الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون اسلامي دني بھائیو اور محترم اساتذہ کرام, ذکر چل رہا تھا کہ نماز کو کیسے قائم کیا جائے. نماز کو قائم کرنے کا کیا معنی اور کیا مطلب ہے اور اس میں کون کون سی چیزیں شامل اور داخل ہیں. آج جو میرے سامنے نماز کے تعلق سے ایک اہم ترین چیز ہے جو ہماری اقامت صلاۃ ہی کا ایک حصہ ہے اور اس کا ایک جز ہے, جس کے بغیر ہماری نماز مکمل نہیں ہو سکتی ہے, اور وہ حق یہ ہے کہ چونکہ اللہ رب العزت نے اس عبادت کو اجتماعی شکل میں فرض قرار دیا ہے, لہذا صفے ہماری یا صف بندی ہماری ٹھیک سے ہونی چاہیے, درست طریقے سے ہونی چاہیے, اس میں کسی طرح کا کوئی خلل, کوئی شگاف, کوئی خالی جگہ, اور اسی طریقے سے کوئی شخص آگے ہو, کوئی شخص پیچھے ہو, کسی کا سینہ نکلا ہوا ہو, کسی کا کندھا نکلا ہوا ہو, کسی کی ایڑیاں نکلی ہوئی ہو, ان میں سے کوئی بھی شکل و صورت صف بندی کے دوران ہماری صفوں میں نہیں ہونی چاہیے. علماء اسی کو کہتے ہیں تسویت الصف یا تسویت الصفوف, کہ نماز کے شروع ہونے سے پہلے ہماری صفیں بالکل درست اور ٹھیک ہونی چاہیے. لیکن عجیب اتفاق ہے کہ میں یہ گفتگو اس موضوع پر آپ سے کر رہا ہوں, لیکن ہم عملی طور سے کچھ مجبوریوں کی وجہ سے ان پابندیوں پر صف بندی کے عمل نہیں کر پا رہے ہیں. اس کی وجہ ہے کرونا وائرس, جس کے ہوتے ہوئے بجائے اس کے کہ ہم مل مل کے کھڑے ہوں, اب ہمیں حکم یہ ہے کہ ہم مل کر کھڑے نہ ہوں, فاصلے سے کھڑے ہوں. یہ شرعی حکم ہے, اس لیے کہ یہ بیماری آپس میں میل جول سے پھیلتی ہے, منتشر ہونے کا امکان ہے, اس لیے
علماء نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ان حالات میں ہمیں فاصلے سے کھڑا ہونا ہے، لیکن جب ہم عام حالات میں ہوں تو ہماری صف نماز کے وقت کیسی ہونی چاہیے اور صفوں کی صفات کیا ہے، ضروری امور کیا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی نشاندہی فرمائی ہے. آئیے، صفوں کو درست کرنے کا مطلب کیا ہے میں آپ کو یہ بیان کر دوں مختصر طور سے. علماء نے لکھا ہے ہی اللہ یتقدم احد علی احد، کہ کوئی شخص کسی چیز کسی شخص سے آگے پیچھے نہ ہو، برابر میں کھڑا ہو نماز پڑھنے کے دوران. لا بصدره ولا بمنكبه ولا بعنقه ولا بكعبه، نہ تو انسان کا سینہ آگے نکلا ہوا ہو اور نہ ہی انسان کا کندھا نکلا ہوا ہو اور نہ ہی اس کی گردن نکلی ہوئی ہو اور نہ ہی اس کی ایڑیاں نکلی ہوئی ہوں. یہ ہے مفہوم صفوں کو درست رکھنے کا نماز کے دوران. اور اس کے بعد ایک مشہور عالم دین ہے جن کی وفات ہو چکی ہے اور بڑے علماء میں شمار ہوتا ہے، شیخ محمد ابن صالح عثیمین رحمہ اللہ. انہوں نے صف بندی کا مفہوم ذکر کیا ہے، کہتے ہیں وَتَسْوِيَةُ الصف تكون بالتساوی بحيث لا يتقدم احد على احد، صفوں کی درستگی کیسے ہوگی؟ اس طریقے سے ہوگی کہ کوئی شخص کسی شخص سے آگے نہ ہو، سارے لوگ برابر برابر کھڑے ہوئے ہوں. لیکن اب سوال یہ ہے کہ صف کو درست کرنے میں کس چیز کا اعتبار کیا جائے گا، اس کے لیے پیمانہ کیا ہے، اس کا معیار کیا ہے؟ آیا کہ ہم پیر کے پنجوں کو سیدھا رکھیں یا درست کریں یا برابر کریں، پیر کی انگلیوں کو ٹھیک کریں یا درست کریں سب سیدھا کرنے کے لیے، یا مسئلہ کچھ اور ہے؟ آخر کیسے ہماری صف درست ہوگی، سیدھی ہوگی، ٹھیک ہوگی؟ اس کے بعد شیخ نے لکھا ہے کہ وحل المعتبر مقدم الرجل، پیر کا جو اگلا حصہ ہے ہماری انگلیاں ہیں، ان کا اعتبار کیا جائے گا سب کو سیدھا کرنے کے لیے. جواب میں کہتے ہیں المعتبر المناکب فی آل البدن. سب سے پہلی بات کہ سب کو سیدھا کرنے کے لیے، برابر کرنے کے لیے جسم کے اوپری حصے میں جو ہمارے کندھے ہیں ان کا اعتبار کیا جائے گا. کندھے برابر ہونے چاہیے، ملے ہوئے ہونے چاہیے، کسی شخص کا کندھا آگے پیچھے نہیں ہونا چاہیے. ایک بات. دوسری بات والعقب فی اسفل البدن، اور جسم کا جو نچلا ترین حصہ ہے جس میں کیا ہے، ٹخنا ہمارا ہوتا ہے جو پنڈلی کا آخری حصہ کہا جاتا ہے، یا ایڑی کہیے، اس سے متصل ٹخنے ہوتے ہیں، لہذا اس کا اعتبار کیا جائے گا. تو صف درست کرنے کے لیے پیمانہ کیا ہے، معیار کیا ہے، کہ ہمارے کندھے برابر ہونے چاہیے، ملے ہوئے ہونے چاہیے، اور نیچے نچلے حصے میں ہمارے تخنے برابر ہونے چاہیے. یہ اصول ہے، یہ ضابطہ ہے صفوں کو درست کرنے کا، تب ہماری صفیں سیدھی ہوں گی، ٹھیک ہوں گی، ورنہ درست اور ٹھیک نہیں ہوں گی. اس کے بعد شیخ نے اس کی وجہ بھی ذکر کی ہے، اس لیے کہ انسان جب کھڑا ہوتا ہے اس کے پورے جسم کا وزن کس چیز پر ہوتا ہے، پنڈلی پر ہوتا ہے، پنڈلی کے آخری حصے پر ہوتا ہے، لہذا اسی کا اعتبار ہوگا. اور اس کے بعد کہتے ہیں کہ واما اطراف الارجل، اور جہاں تک پاؤں کی انگلیوں کی بات ہے، فلیست بمعتبرتن، پاؤں کی انگلیوں کا اعتبار نہیں ہوگا، اس لیے کہ انگلیاں چھوٹی بڑی ہوتی ہیں. اور اسی کے ساتھ ساتھ دوسری پریشانی یہ ہے کہ لوگوں کے پیر بھی چھوٹے بڑے ہوتے ہیں، کسی کا پیر لمبا ہوتا ہے، کسی کا چھوٹا ہوتا ہے، کسی کا درمیانی ہوتا ہے، لہذا اگر انگلیوں کا اعتبار کریں گے تو ایسی صورت میں
کبھی بھی آپ کی صف سیدھی اور درست نہیں ہوگی، ٹھیک نہیں ہوگی، یہ اس کی وجہ ہے. اس کے بعد اگلا مسئلہ ہے کہ صف درست کرنے کا شرعی حکم کیا ہے، شریعت میں اس کا کیا حکم ہے؟ صفوں کو درست کرنا، ٹھیک رکھنا لازم ہے، ضروری ہے، واجب ہے، فرض ہے، یا اس سے کم تر درجہ ہے؟ سنت ہے، مستحب ہے، سنت مؤکدہ ہے، آخر اس کا کیا حکم ہے یہ بھی جاننے کی ضرورت ہے. تو یہ جاننے کے لیے علماء کے درمیان اس سلسلے میں اختلاف موجود ہے، فقہا کے درمیان اس سلسلے میں اختلاف موجود ہے. علماء کی ایک جماعت اس بات کی قائل ہے کہ صفوں کو درست رکھنا نماز کے لیے یہ لازم اور ضروری ہے. اگر کوئی شخص اس کا اہتمام نہیں کرتا ہے، اس کا خیال نہیں رکھتا ہے اور صف کے درمیان خالی جگہ چھوڑ کے کھڑا ہوتا ہے، یہ عام حالات کی بات میں کہہ رہا ہوں، تو ایسی صورت میں انسان گنہگار ہوگا. اس لیے کہ واجب چیز کو چھوڑنا یہ گناہ کا سبب اور باعث ہوگا. ایک قول تو یہ ہے. دوسرا قول علماء کا یہ ہے کہ صفوں کو درست رکھنا یہ واجب تو نہیں ہے، لیکن کہتے ہیں کہ یہ سنت ہے، مستحب ہے، یا تاکیدی حکم ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی بہت زیادہ ترغیب دلائی، اس کی بہت زیادہ تاکید کی ہے کہ ہر حال میں ہماری صفیں درست ہونی چاہیے، اور اس پر جو اجر و ثواب مرتب ہوگا وہ بھی ذکر کیا گیا ہے. اس کے بعد کہتے ہیں کہ لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم اس کا اہتمام نہ کریں. کہتے ہیں وَإِن كَانَ قَدْ فَاتَهُ خَيْرٌ كَبِيرٌ وَفَضْلٌ عَظِيمٌ. اگر کوئی شخص یہ سمجھ کر اہتمام نہیں کرتا ہے، خیال نہیں رکھتا ہے کہ یہ تو سنت ہے، لازم، واجب، فرض اور ضروری تو نہیں ہے، یہ سوچ کر اگر چھوڑ دیتا ہے اس چیز کو، تو ایسی صورت میں بہت زیادہ خیر و بھلائی اس سے چھوٹ جاتی ہے، اور بہت زیادہ اجر و ثواب جو اس کو ملنے والا ہوتا ہے وہ کم ہو سکتا ہے. ایسی صورت میں اگر انسان بس سنت سمجھ کے اس کی بہت زیادہ اہمیت نہ سمجھ کر چھوڑ دیتا ہے، تو یہ تو شرعی حکم تھا. تو کم سے کم درجہ صف درست کرنے کا کیا ہے، یہ علماء کا اجماع اتفاق لوگوں نے نقل کیا ہے. اس سے کم درجہ کسی نے نہیں دیا ہے. امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ ہو، امام شافعی ہو، امام مالک ہو، اور امام احمد ابن حنبل ہو، جن چار فقہی مذاہب کی ہم اتباع یا تقلید کرتے ہیں یا ان کے مسلک پر چلنے کی کوشش کرتے ہیں، کسی بھی مسلک کے اندر اس سے کم درجہ نہیں ہے. اور میں یہ کہنا چاہوں گا، اگر کوئی شخص یہ کسی معتبر کتاب میں دکھا دے کہ صفیں درست کرنے کا اور مل مل کے کھڑے ہونے کا اس سے کم اگر کوئی درجہ ہے، تو میں اس کا شکر گزار ہوں گا. اپنے مسلک کی کوئی بھی کتاب لی ہے، اور یہ بات لوگوں سے آپ پوچھیں مسجدوں میں، چونکہ ہمارا جو حال ہے وہ اس کے برعکس ہے. اگر آپ فاصلے کو کم کرنے کی کوشش کریں گے، دوسرا اپنا پیر کھینچ لیتا ہے اور دور کھڑا ہو جاتا ہے، اور اگر بڑھائیں گے پیر تو اور دور جا کے کھڑا ہو جاتا ہے. وہ یہ سمجھتا ہے کہ ہمارا مسلک یہی ہے، ہمارے امام کا طریقہ یہی. اور میں آگے چل کے یہ حوالے کے ساتھ یہ بات ذکر کروں گا. گزارش یہ ہے کہ آپ پوچھیں اپنے ائمہ سے کہ یہ جو فاصلہ ہم چھوڑ کے نماز پڑھتے ہیں عام حالات میں، یا دور دور کھڑے ہوتے ہیں عام حالات میں، کیا ہماری فقہ کی کسی کتاب میں یہ بات لکھی ہوئی ہے؟ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا یہی مسلک ہے.
اور ترغیب آئی ہے ائمہ کے اقوال میں اس سے کم نہیں، کہ افضل چیز کو ہم اتنی نفرت کی چیز کیوں سمجھتے ہیں؟ ہمارے امام نے اس کو کہا ہے کہ یہ افضل ہے، تو افضل کا مطلب یہ تو ہمیں قریب آنا چاہیے، جو فاصلہ ہے صفوں کے درمیان کم کرنا چاہیے، ظاہری دوریاں کم کرنی چاہیے، تاکہ ہمارے دلوں کے اندر جو دوریاں ہیں، جو تعصب ہے، وہ کیا ہو، وہ کچھ کم ہو سکے، وہ ختم ہو سکے. میں یہ مسلک عموماً ذکر نہیں کرتا ہوں، میں اللہ کے رسول کی حدیث ذکر کروں گا، اس سے آپ سمجھیں گے کہ آخر مسئلہ ہے کیا. تو معلوم یہ ہوا کہ کم سے کم درجہ صفوں کو پورا کرنے کا کیا ہے، وہ مستحب ہے، شریعت میں ترغیب آئی ہے، اس کی تاکید آئی ہے، یہ کم سے کم درجہ ہے. آئیے دیکھیے جن لوگوں نے یہ بات کہی ہے کہ ضروری ہے، واجب ہے، انسان اگر نہیں کرتا ہے، خیال نہیں کرتا ہے تو گنہگار ہوگا. تو ہم تو مسجد میں آتے ہیں نماز پڑھنے کے لیے، ثواب حاصل کرنے کے لیے، انہیں کی بات زیادہ مناسب معلوم ہوتی ہے. آئیے کیوں مناسب معلوم ہوتی ہے، دیکھیے شریعت کے دلائل کیا ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت ساری حدیثیں ان لوگوں نے ذکر کی ہیں، ان میں سے ایک حدیث میں پیش کرتا ہوں. جابر ابن عبداللہ کی روایت ہے مرفوعاً، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ قول ہے جابر ابن عبداللہ کا، اللہ کے رسول نے فرمایا ہے ان من تمام الصلاۃ اقامۃ الصف. اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ نماز کی تکمیل کا حصہ ہے، نماز کی تکمیل کا حصہ کیا ہے، اقامۃ الصف، صف کو ٹھیک کرنا، درست کرنا، صحیح کرنا، برابر کرنا، یہ نماز ہی کا حصہ ہے. اگر آپ اس کا خیال نہیں رکھتے ہیں تو گویا کہ آپ کی نماز میں خلل ہے، کمی ہے، آپ کو پورا اجر و ثواب نہیں ملے گا. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ نماز کو درست کرنا، یہ نماز کو درست کرنے کا یہ حصہ ہے کہ اس کو صف کو درست کرنا. اور آئیے انس ابن مالک کی روایت ہے، اللہ کے رسول سے روایت کرتے ہیں، دوسری روایت یہ اللہ کے رسول نے فرمایا ہے، آپ کی قولی حدیث ہے، کیا فرمایا ہے، سووا صفوفکم فإن تسوية الصف من تمام الصلاة. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں سووا صفوفکم، اپنی صفوں کو درست کرو. علماء کہتے ہیں کہ یہ امر ہے، یہ حکم ہے اللہ کے رسول کا، اور شریعت کے اندر عربی زبان کے اندر جب اس اسلوب میں کوئی بات کہی جائے تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ ضروری ہے ایسا کرنا. یہ مسئلہ نہیں ہے کہ آپ کریں یا نہ کریں تو برابر ہے، ضروری ہے ایسا کرنا. اللہ کے رسول نے فرمایا ہے کہ اپنی صفوں کو درست کرو. کیوں درست کرو؟ فَإِنَّ تَسْوِيَةَ الصَّفِّ مِنْ تَمَامِ الصَّلَاةِ، اس لیے کہ صف کو درست کرنا یہ نماز کی تکمیل کا حصہ ہے، اس کا جز ہے. یہ روایت صحیح بخاری کی ہے، صحیح مسلم کی ہے. اور آئیے صحیح بخاری کی ایک روایت کے الفاظ یہ ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سووا صفوفکم، اپنی صفوں کو درست کرو. یہاں بھی آپ کا حکم ہی آیا ہوا ہے کہ نماز کی صف لیے جب کھڑے ہو تو صفوں کو سیدھا کرو. کیوں؟ فَإِنَّ تَسْوِيَةَ الصُّفُوفِ مِنْ اِقَامَةِ الصَّلَاةِ، صفوں کا درست کرنا یہ اقامت صلات کا ایک حصہ ہے. اقامت صلات کا مفہوم میں نے اس سے پہلے بتلایا تھا کہ نماز کو اس کے سارے حقوق کے ساتھ ادا کرنا. اگر ہم نماز کے کسی بھی حق میں کوتاہی کرتے ہیں تو وہ اقامت صلات نہیں ہوگی. اللہ تعالیٰ نے یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھنے کو نہیں کہا ہے ہم سے، اس امت سے جو مطالبہ ہے وہ نماز کو قائم کرنے کا مطالبہ ہے، پڑھنے کا نہیں ہے. تو نماز قائم کرنے کا ایک حصہ ہے صفوں کو درست کرنا. اس حدیث سے بھی علماء نے استدلال کیا ہے کہ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ صف کو درست کرنا یہ فرض اور ضروری ہے، واجب ہے.
اور آئیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اور بھی ارشادات. ایک اور روایت ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جس کے راوی ہے ابو مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یمسع مناکبنا فی الصلاۃ. اب تک جو میں نے اللہ کے رسول کی حدیث ذکر کی ہے وہ قولی حدیث تھی, آپ نے اپنی زبان سے ارشاد فرمایا ہے. اس کے ساتھ ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل کیا تھا اس سلسلے میں, آپ کتنا اہتمام کرتے تھے نماز کے لیے صفوں کو درست کرنے کا, آئیے اس حدیث سے اندازہ ہوگا. کہتے ہیں کانا رسول اللہ یمسع مناکبنا, اللہ کے رسول ہمارے کندھوں کو اپنے ہاتھ سے چھوتے تھے نماز میں, یعنی نماز کے لیے صف بندی کے وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہاتھوں سے لوگوں کے کندھے سیدھے کرتے تھے, ٹھیک کرتے تھے, درست کرتے تھے اپنے ہاتھ سے چل کر صف کے اندر. ابھی آگے بات آئے گی. اللہ کے رسول اپنے ہاتھ سے ہمارے کندھوں کو چھوا کرتے تھے نماز کے لیے جب کھڑے ہوتے تھے, اور وَيَقُولُ اسْتَوُوا, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے برابر ہو جاؤ, ٹھیک ہو جاؤ, درست ہو جاؤ, صف سیدھی کر لو. جو لوگ پچھلی صفوں میں کھڑے ہوئے ہیں ان کے لیے, اگلی صف والوں کے لیے اللہ کے رسول اپنے ہاتھ سے صف درست کیا کرتے تھے. اور اس کے بعد علماء نے یہاں بھی ذکر کیا ہے کہ استوو, یہ بھی حکم ہے اللہ کے رسول کا, اور حکم کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ چیز ضروری ہے. اور اس کے بعد اسی حدیث میں فرمایا ولا تختلفوا, اور ایک دوسرے سے مختلف مت ہو جاؤ, ایک دوسرے سے اختلاف نہ کرو. کیا مطلب ہے ایک دوسرے سے اختلاف نہ کرو؟ صف میں برابر برابر کھڑے ہو, آگے پیچھے نہ ہو, آگے پیچھے نہیں ہونا ہے, ہمیں برابر برابر کھڑے ہونا ہے. آخر کیوں ایسا ہے, اس کی وجہ کیا ہے؟ کاف تختلف قلوبکم, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر تم نے صف کو درست نہیں کیا, صفوں کو ٹھیک نہیں کیا, اور برابر برابر کھڑے نہیں ہوئے, مل کر کھڑے نہیں ہوئے, تو اس کا نتیجہ اور رزلٹ کیا ہوگا, نقصان کیا ہوگا, وہ بھی سن لیجئے. فرمایا فتختلف قلوبکم, تمہارے دل مختلف ہو جائیں گے, تمہارے دلوں میں اختلاف پیدا ہوگا. علماء نے لکھا ہے کہ صفوں کا یہ ظاہری اختلاف یہ مسلمانوں کو کہاں تک لے جائے گا؟ دلوں کے اختلاف تک لے جائے گا, بغض و حسد تک لے جائے گا, نفرت تک لے جائے گا, اور تعصب تک لے جائے گا. اس کا رزلٹ کیا نکلے گا؟ آپس میں جب ایک دوسرے سے اختلاف کریں گے ہم تو کمزور ہوں گے, ہماری ہوا اکھڑ جائے گی, طاقت ختم ہو جائے گی, دشمن مسلط کر دیا جائے گا ہمارے اوپر. اس امت کے اندر اختلاف پیدا ہونے کے اور اس کی کمزوریوں کے, وہ تو بہت سارے اسباب ہیں, ان میں سے ایک سبب یہ بھی ہے کہ ہم نماز کے وقت اپنی صفوں کو درست نہیں کرتے. مسلمانوں کی اکثر مساجد کا حال یہی ہے. اگرچہ ہم زبان سے یہ دعویٰ کرتے ہیں, کیا دعویٰ کرتے ہیں؟ اقبال نے شکوہ کیا تھا اور کہا تھا ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز, نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز. محمود بادشاہ تھا, حاکم تھا, ایاز اس کا غلام تھا. نماز کے وقت سارے لوگ ایک ہی صف میں کھڑے ہو جاتے ہیں. کہتے تو ہم یہی ہیں, کوئی تفریق نہیں ہوتی ہمارے درمیان, زبان سے ہم یہی کہتے ہیں. اور کیا کہتے ہیں؟ بندوں صاحبوں محتاجوں غنی ایک ہوئے, تیری سرکار میں پہنچے تو سبھی ایک ہوئے. زبان سے ہم تو کہتے ہیں کہ سب ایک ہو جاتے ہیں مسجد میں آنے کے بعد, لیکن ماں فرمائیے گا ہم ایک نہیں ہوتے ہیں, یہ زبانی دعویٰ ہے.
اس لیے کہ جب صف کو درست کرنے کی بات آتی ہے، ٹھیک کرنے کی بات آتی ہے، تو ہم کو اپنا مسلک یاد آتا ہے کہ یہ فلاں مسلک کے ماننے والے ہیں، یہ فلاں مسلک کے ماننے والے ہیں، ان کے یہاں ملانا ہے، ہمارے یہاں نہیں ملانا ہے، ہمارے یہاں یہ ہے، ان کے یہاں یہ ہے. آپ ساری مسجدوں کا آپ سروے کر لیجیے اور مجھے بتا دیجئے کہ واقعی تیری سرکار میں پہنچے تو سبھی ایک ہوئے، ہم نماز میں ایک دوسرے کے ساتھ مل کر کھڑے ہو نہیں کھڑے نہیں ہو سکتے ہیں، بلکہ پیر کھینچ لیتے ہیں اپنا. تو آپ بتائیے کہ یہ عمل ہے ہمارا؟ اس پر ہمارا عمل نہیں. اختلاف، نفرت، بغض، حسد، تعصب سب ہمارے درمیان موجود ہے. اگر ہم نماز میں آئے اور دین کو مقدم رکھے، مسلک دین کے تابع ہے، دین مسلک کے تابع نہیں، اصل دین ہے، قرآن حدیث اصل ہے، اگر ہم اس کی فکر کریں تو ہم اس پر عمل نہیں کریں گے کہ مسجد میں آنے کے بعد ہم اپنے مسلک کو دیکھتے ہیں اور سب میں جب کھڑے ہونے کی بات آتی ہے تو ایک دوسرے سے پیر کھینچ لیتے. کسی بھی مسلک میں پیر کھینچنے کی ترغیب نہیں آئی ہے یا جواز بھی نہیں آیا. مجھے لا کے کوئی دکھا دے کہ جائز ہو کسی مسلک کے اندر کہ نماز پڑھنے کے دوران وہ پیر ملانے کے بجائے کھینچ لے، دکھا دے جواز کا، کوئی فتویٰ لے کے آئے کہیں سے بھی لا کے دکھا دے، نہیں ہے. تو ہم تو زبانی دعویٰ ہے یہ ہمارا، تیری سرکار میں پہنچے تو سبھی ایک ہوئے، ہم ایک نہیں ہوتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ وعید ہے ان لوگوں کے لیے جو نماز میں آنے کے باوجود اپنے پیر ملانے کے لیے تیار نہیں ہے، تو ان کے دل بھی نہیں ملیں گے، دلوں میں نفرت رہے گی، بغض رہے گا، تعصب رہے گا. یہ اس کا نتیجہ ہے جو ہمارے درمیان یہ ساری چیزیں موجود ہیں. معلوم ہے میرے سامنے جو گھڑی ہے یہ تو بند نظر آ رہی ہے، ٹائم کیا ہو گیا؟ ٹائم بتائیں کوئی صاحب. جی 1:18 ہو گئے. جی تو بہرحال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث ہے. اور چلیے سرسری طور سے ایک حدیث میں اور آپ کو ذکر کر دوں. نعمان ابن بشیر رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہماری صفوں کو درست کرتے تھے. یہ بھی آپ کا فعل ہے، کیسے درست کرتے تھے وہ دیکھیے. حتی کانما یسوی بہ القدا، ایسا معلوم ہوتا تھا گویا کہ آپ ہماری صفوں کے ذریعے سے تیروں کو سیدھا کر رہے ہو. اللہ کے رسول نے کے بارے میں یہ نہیں کہا کہ آپ تیر کے ذریعے سے صف کو درست کر رہے تھے، بلکہ صفیں اتنی سیدھی ہونی چاہیے کہ جو لکڑی کا تیر ہے بالکل سیدھا ہوتا ہے، اس تیر کو ٹھیک کیا جا سکے. ہماری صفیں اتنی درست ہونی چاہیے کہ تیر بھی ٹھیک ہو جائے. یہ بات تراوی نے کہی ہے. تو اس کا مقصد کیا ہے؟ مبالغہ مقصود ہے کہ صف درست کرنے کا بہت زیادہ اہتمام کرتے تھے اللہ کے رسول. اور اس کے بعد کہتے ہیں حتی را انا قد عقلنا عنہ، یہاں تک کہ اللہ کے رسول جب یہ سمجھتے تھے کہ ہم آپ کی بات کو سمجھ گئے ہیں، تب آپ ہٹتے تھے یا چھوڑتے تھے ہمیں. اس کے بعد کہتے ہیں راوی ثم خرج یوما فقام، ایک دن آپ نکلے اور نماز پڑھانے کے لیے کھڑے ہو گئے. حتی کاد یکبر، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھانے کے لیے کھڑے ہوئے اور آپ تکبیر کہنے والے تھے، اللہ اکبر، نماز کے لیے. لیکن ہوا کیا؟ ورا رجلن، ایک شخص کو آپ نے دیکھا، صدرہ بادین من الصف، جس کا سینہ سب سے نکلا ہوا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ کسی شخص کا سینہ سب سے نکلا ہوا ہے، اٹھا ہوا ہے. کیا کیا؟ فقال عباد اللہ، فرمایا اللہ کے بندو، لا تسون صفوفکم. علماء کہتے ہیں کہ تاکیدی جملہ ہے، قسم اس سے پہلے معذوف ہوتی ہے. واللہ لا تسون صفوفکم، اللہ کے رسول نے فرمایا قسم ہے اللہ کی، تم اپنی صفوں کو ٹھیک کر لو، درست کر لو، اور اگر تم نے اپنی صفوں کو درست اور ٹھیک نہیں کیا تو کیا ہوگا؟ اس کا رزلٹ، نتیجہ کیا ہوگا؟
لَيُخَالِفَنَّ اللَّهُ بَيْنَ وُجُوهِكُمْ، تو اللہ تعالیٰ تمہارے چہروں کے درمیان اختلاف پیدا کر دے گا۔ چہروں کے درمیان اختلاف کرنے کا علماء نے دو معنی، دو مفہوم بیان کیا ہے، ایک تو یہ کہ ظاہری اور حسی مفہوم مراد ہے کہ حقیقت میں اللہ رب العزت تمہارے چہروں کو مسخ کر دے گا، تبدیل کر دے گا تمہارے چہروں کو، تمہارے چہرے سامنے کی طرف ہے، اللہ رب العزت ان چہروں کو تمہارے پیٹ کی طرف بھی کر سکتا ہے، اللہ رب العزت کی قدرت سے کوئی چیز باہر نہیں ہے۔ اور ایسی مثالیں موجود ہیں کہ اللہ رب العزت نے انسانوں کو خنزیر اور بندر کی شکل و صورت میں تبدیل فرما دی ہے، ایسی مثالیں موجود ہیں۔ اتنی سخت وعید آئی ہو جس چیز پر اور ہم اس کا اہتمام نہ کریں۔ دوسرا مفہوم اس کا علماء نے بیان کیا ہے چہرے تبدیل کرنے کا، یعنی مخالفت القلوب، دلوں میں تمہاری اختلاف پیدا کر دے گا، جو اختلاف، جو تشدد اور جو تعصب ہمارے درمیان موجود ہے، یہاں تک کہ نماز کے دوران بھی یہ تعصب موجود ہے، مثالیں موجود ہیں، موجود ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اللہ کے رسول نے فرمایا اگر تم ایسا نہیں کرو گے تو تمہارے دلوں میں اختلاف پیدا کر دے گا۔ اور بعض علماء نے اسی تفسیر کو راجح صحیح قرار دیا ہے، علماء نے حدیث ذکر کرنے کے بعد کچھ تفسرہ کیا ہے، سرسری طور سے میں ذکر کر دوں۔ کہا اس سے ایک بات تو یہ معلوم ہوتی ہے، تسویت الصفوف یؤدی الی تفرق الامہ، صفوں کا یہ اختلاف یہ کہاں تک لے جا سکتا ہے؟ امت میں اختلاف اور انتشار تک لے جاتا ہے۔ ایک تو یہ بات معلوم ہوتی حدیث سے، دوسری بات فی دلیل علی وجوب تسویت الصفوف، صفوں کو درست کرنا یہ کیا ہے؟ واجب ہے، ضروری ہے، یہ بات بھی اس حدیث سے معلوم ہوتی ہے۔ تیسری بات شیخ عثیمین کہتے ہیں ھذا وعید ولا وعید الا علی فعل محرم او ترک واجب، حدیث میں وعید آئی ہوئی ہے، اور وعید جب آتی ہے تو کس چیز پر آتی ہے؟ شریعت کا اصول ہے کسی حرام چیز کے کرنے پر آتی ہے، واجب کے چھوڑنے پر اتنی سخت سزا کی تنبیہ آتی ہے کہ ایسی سزا تم کو دی جائے گی۔ کہتے ہیں اس سے کیا بات معلوم ہوتی ہے؟ اس سے معلوم ہوتا ہے والقول بوجوب تسویت الصفوف وقول القبیح، جن لوگوں نے یہ بات کہی ہے کہ صفوں کو درست کرنا، ٹھیک کرنا یہ واجب ہے، ضروری ہے، معمولی بات نہیں ہے، ہم اس کو خاطر میں نہیں لاتے ہیں، ہم اس کی طرف دھیان نہیں دیتے ہیں، توجہ نہیں دیتے ہیں، یہ انتہائی ہمارے لیے خطرناک ہو سکتا ہے۔ اور جس کے نتائج ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے دلوں کے اندر اپنے مسلمان بھائیوں کے لیے کتنی الفت ہے، کتنی محبت ہے، لیکن جو الفت جو محبت ہونی چاہیے وہ ہمارے درمیان موجود نہیں ہے۔ صف میں کھڑے ہونے کے باوجود ہم ایک دوسرے سے مل کے نہ کھڑے ہو سکتے ہوں، تو مجھے بتائیے کہ جو سیاسی امور میں اتحاد اور اتفاق کی بات کرتے ہیں، ایسا کریں گے، ویسا کریں گے، یہ ہوگا، وہ ہوگا، ہم مسجد میں، اللہ کے گھر میں اگر اتحاد اور اتفاق کا مظاہرہ نہیں کر سکتے تو باہر ہم مظاہرہ کر لیں گے اتحاد اور اتفاق کا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو صحیح سمجھ عطا فرمائے، اور نماز کی صفوں کے اندر جو کوتاہیاں ہیں، کمیاں ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو دور کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور نماز کے اس حقوق پر اس حق پر خاص توجہ دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر اسی سلسلے میں آپ سے گفتگو ہوگی۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔